السلام علیکم ونس اگین آپ کی خدمت میں حاضر ہوا ہوں اس بار میں آیا ہوں چمن بارڈر موبائل سینٹر پر عجب خان بھائی کی شاپ ہے اس کی کاؤنٹر پر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سکن ہے کہ زبردست گیمنگ فونز پڑے ہوئے ویڈیو میں نے اس سے پہلے اگر آپ چینل پر نہیں ہیں تو چینل کو سبسکرائب کرنا اور ویڈیو کو لائک کرنا نہ بولے گا تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف السلام علیکم عجب خان بھائی وعلیکم السلام جی بھائی کیسے ہو ٹھیک ٹھاک اللہ کا احسان ہے عجب خان بھائی پہلے تو ٹائم دینے کا بہت بہت شکریہ جی جی تھوڑا سا ہمارے پاس کن موبائلوں کی ریٹی ہو جی بالکل بالکل یہ ہمارے پاس کچھ نیا اسٹاک آیا ہے یہ ہے لائکا کا فون ون یہ جو ہے نا 12256 ہے ٹرپل ایٹ اسنیپ ڈریگن میں ہے نان پی ٹی اے 4 منتھ سم ورکنگ بالکل واٹر پروف کنڈیشن میں آپ دکھا سکتے ہیں بالکل 10x10 کنڈیشن میں یہ جو نا گیمنگ اور کیمرے کے لحاظ سے بڑا ہٹ چل رہا ہے یہ موبائل یہ 61,000 روپے کا صرف اور صرف 61,000 کو کسٹمر کو ملے گا جو نا ڈسکاؤنٹ والا پرائز کا اور یہ ہمارے پاس آئے نارمل یوز کے لیے واٹس اپ فیس بک والے مطلب ڈبل سم میں ہے 4128 ہے پی ٹی اے پچ اپروڈ یہ صرف اور صرف 16,000 روپے کا یہ اس کا بڑا خوبصورت سا ڈسپلے ہے اور یہ جو ہے نا 10x10 کنڈیشن میں ہے دیکھ سکتے ہیں اور یہ جو ہے نا یہ سونی کا X2 ماڈل ہے واٹر پروف ہے 10x10 کنڈیشن یہ بھی گیمنگ ڈیوائس ہے نان پی ٹی اے 4 منتھ سم ورکنگ 10x10 کنڈیشن صرف اور صرف 17,000 روپے کا جی جی اور یہ ہے بلیک بیری کا فون ہے یہ بلیک بیری کلاسک کے میرے خیال سے اس کا نیا ماڈل ہے تو یہ بھی جو نا یہ ایک ہی پیس ہمارے پاس پڑا ہے یہ 18,000 روپے کا نان پی ٹی ہے سم ورکنگ ہے جی بالکل اور یہ پکسل 4 ہے 6128 ہے پی ٹی اے پیچ والا ہے 6128 یہ صرف اور صرف 31,000 روپے کا کسٹمر کا ملے گا ٹھیک ہے ہاں 10x10 کنڈیشن یہ ایکسپیریا 1 Mark III ہے 12256 ہے پی ٹی اے آفیشیل اپروڈ ہے یہ 80,000 روپے کا کسٹمر کو ملے گا یہ صرف یہی ایک پیس ہمارے پاس اویلیبل جی بالکل یہ ہے اکواس کا سینس 5G 4.64 ہے یہ نارمل یوز کے لیے بڑا سا جو ہے نا چارجنگ میں لوگ پسند کر رہے ہیں 4,500 اس کا بیٹری ہے تو یہ جو ہے نا یہ 3850 اس کا ٹیک سے یہ ملے گا آپ کو جو ہے نا 17,000 روپے کا جی 17,000 یہ ایکسپیریا 1 ہے 10x10 واٹر پروف کنڈیشن 25,500 میں اس میں ہمارے پاس 10x9 کنڈیشن میں ہے جو ہے نا وہ 22,000 روپے کا ہے اور فرنٹ گلاس جس کا مائنر کریک ہو وہ 17,000 روپے کا ہے ٹھیک ہے اور یہ ایکسپیریا 5 Mark II ہے یہ 8128 ہے گیمنگ ڈیوائس ہے نان پی ٹی ہے 4 منتھ سم ورکنگ 32,000 روپے کا ہے ٹھیک ہے جی بالکل یہ ہمارے پاس آیا ہے نارمل یوز کے لیے گراٹینا کا جاپان کا میڈ ہے تو یہ 3/32 ہے اور یہ جو ہے نا صرف اور صرف پی ٹی آفیشیل اپروڈ ہے یہ 17,000 روپے کا ہے ٹھیک ہے یہ اوپو کا ہمارے پاس اسٹاک پڑا ہے یہ صرف سیمپل کے طور پہ ہم آپ کو دکھا رہے ہیں یہ ہمارے پاس اسٹاک پڑا ہے تقریباً 100-200 پیس ہے اتنا تو یہ 4.64 ہے اور ڈبل سم میں آئی می پیچ اپروڈ ہے یہ صرف اور صرف 12,000 روپے ملے گا 4.64 اوپو ہے ٹھیک ہے اور یہ اکواس R5 ہے 12256 ہے نان پی ٹی ہے 4 منتھ سم ورکنگ 10x10 کنڈیشن یہ آپ دکھا سکتے ہو کسٹمر کو بالکل 10x10 کنڈیشن یہ صرف اور صرف 32,000 روپے کا ٹھیک ہے جی تو یہ اسٹاک تھا نیکسٹ اسٹاک ان شاء اللہ ہفتے والے دن ہمارا اور نیا اسٹاک آ رہا ہے تو اس کا بھی جو ہے پھر ریویو کریں گے جی شاپ جو ہے نا کوئٹہ عبدالستار روڈ عثمان مارکیٹ فرسٹ فلور پہ 12th نمبر شاپ ہے چمن بارڈر موبائل اور ہمارا جو ہے نا کنٹیکٹ نمبر جو ہے نا واٹس اپ نمبر ہے 0313-777-8036 یہ ہمارا واٹس اپ نمبر ہے عجب خان کے نام سے جی بالکل بس دغه رقم سي سمنيت سره زره چن سمته لري يا سره اره ته بالا او په لفت کې بالا کرا سي لفت نه لفت وکړ نه کی لفت کار نه کی وچ تے وچ سارا اول اخر استقبل بلا سمي رو